لیکن تسی اے گل بھی سنی ہونی ہے کہ حضرت موسیٰ جس ویلے کوئی طور تے جاندے سن انہاں درخت چو آواز آندی سی کہ میں اللہ ہوں یا اس وقت جڑا خدا دا نام سی اللہ اپنا تعارف کراندا سی کہ میں خدا ہوں میں لیکن ہن درخت کتے درخت خدا نہیں سی اللہ تے ہر جگہ موجود ہے حضرت حاضر ہے انہوں سے کسی جگہ قید نہیں کر سکتے مگر وہ جڑا درخت ہے گا سی وہ تو خدا نہیں سی مگر اندے چ اگر کوئی کہے کلام اللہ نے نہیں کیتا تے وہ بھی اندہ ایمان مکمل نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ دل کلام کیتا ہے اس طرح درخت وچ اگر اللہ بول سکتا ہے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وچ ہی بول سکتا ہے جڑا وجہ تخلیق کائنات نے جڑی وجہ باقی حضرت سلطان صاحب دیا کتاباں پڑھ لو قرآن تو بعد حدیث تو بعد ایسیا کتاباں نے ایسیا کتاباں نے کہ انہاں دے اگے کوئی بھی علم ہے یا کوئی بھی گیان ہے وہ ایسا ہی ہے کہ سمندر اگے انہیں دیوا رکھا ہے انہیں ہاں باقی اللہ پاک سانو حضور خود بھی ایک جگہ فرمایا آچے گویم نہ میں گویم از ہوا در حضوری معرفت قرب از خدا ایک دو جگہ تے انہیں فرمایا ہے اور حضور سلطان صاحب فقر دے ایک انتہائی مقام دے بزرگ نے ایک انتہائی جنہوں نے فرمایا خاک پائے ماز حسین و آز حسن معرفت گاشتا سمرمن انجمن ایک اور کتاب وچ فرمایا فرزند خود غادہ سمراز فاطمہ معرفت فقر سمرمن خاتمہ یہ چیزاں حضور نے ایک انمول تحفے دیتے ہیں لیکن چونکہ وہ زمانہ ایسا سی اس زمانے چ لوگ اللہ دے متلاشی بہت سن ہوں ایسا زمانہ ہے کہ خدا دے بارے بھی لوگ سوچ چ پے گئے ہیں جڑے نا بہت سارے لوگ جڑے گمراہ ہو کوئی لوگ ہیں کئی آدھی سوچ ایتھیسٹ ہو گئی ہے کئی ایسے ہے کہ جڑے انہوں منتے ہیں دل دی یقین دی اکھ نال اس نے پھر بھی موئزے ہوندے نے اور دیکھ کے جڑے منتے ہے نے ان کا فضل کرم تے سب دے اتنے وے محسوس کر کے جڑے منتے نے کروڑوں کوئی ایک ہوندے نے کوئی زیادہ جڑے ماننی بھی ہوندے نے جھوٹے ہی بن جاندے نے سنیاں سنائیاں گلاں پچھے جڑی انہوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں کہ اے ہویا اے ہویا اے ہویا اے ہویا اے ہویا اس طرح ہے اس طرح ہے اس طرح ہے مگر جڑی اصل گل ہے کہ یہ سارے انسان کی تو کوئی اوقات ہے نہیں کچھ چیزاں نایاب ہو گئی جیسے سنگے پارس کا حضور نے ذکر کیتا ہے کہ سنگے پارسم دربن نظر بے شمار ست زبان ممچوئے تے کہ ذوالفقار اس طرح دے ہوں سنگے پارس کوئی ملتا نہیں سدی ہیرے مل جاندے نے یا بوت مل جاندا ہے ہوں میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ ہے ہی نہیں سی ایک افسانوی جڑا ہے گا پتھر سی ایک افسانوی جی کیوں ہو سکتا ہے ہوگی کیونکہ آج تو چند سال پہلے 2002 2001 اسی بھی پھرتے سی سانو جگنو پھرتے نظر آتے سن جگنو ایک ایسا کیڑا ہے جڑا اڑتا ہے جڑا اندھیرے چ نظر آتا ہے روشنی دینا ہے سبز رنگ کی چمک دینا ہے ہوں پارکا چو نہیں ملتا اور اسی طرح جگنو نیاب ہوتا جا رہا ہے اس طرح یہ علم بھی جڑا سی خدا نو پان کا کہڑا راستہ ہے وہ کی چیز ہے وہ کی چیز ہے یہ چیزاں جڑی سن حضرت سلطان صاحب دیا کتاباں دے وچ علم انہاں لوگوں لئی سی جدو آخری دور رہا ہے تو لوگ بہت گھٹ ہون گے انہاں دے لئی وسیلے کا کام کرن گیاں یہ جڑی کتاباں نے فضل اللقاح پڑھ لے جڑی بھی پڑھ لے لیکن اس ویلے پڑھے جس ویلے نو مکمل سمجھ جاوے اس نو مکمل سمجھ ہر دفعہ تسی پڑھو گے انہاں کتاباں دا یہ اعجاز ہے کہ تانوں ہر دفعہ پتہ لگے گا کہ نویں گل وچ اے ظاہر ہے اور یہ بھی انہوں کی کرامت ہے انہوں کی موئز ہے اور یہ نہیں کہ انہوں نے جی مرشد کی تعریف کی مزاق کہ وہ اپنی جی ہے پوجا کرام لی کی ہے انہوں نے کسی چیز کی ضرورت نہیں سی انہوں نے کسی چیز کی تو نمی دانی کہ بہو با خدا بہو تیرا خدا دے نہ رہتا ہے بہو تے کوئی سلام کرنا آوے نہ آوے شہنشاہ انہوں چیزوں نال نہیں کوئی فرق کوئی وہ اتنی دنیا ہے اتنی وہ محبت کرتے ہیں دنیا آدھی ہے دنیا اور انہوں کا ایک اپنا سلسلہ ہے بادشاہ کریم کا جڑا ایک انسان کی سمجھ تو باہر ہے ایک انسان کی جی انہوں کا ایک اپنا ہے انہوں کا ایک اپنا رنگ ہے انہوں کا ایک اپنا رنگ ہے جڑا انسان کی سمجھ نہیں آتا انسان کی اور کچھ لوگ جنہوں کے نئے نظر نے وہی جانتے ہیں کہ انہوں کا کیا مقام ہے کیا مقام ہے انہوں نے بھی یہی فرمایا کہ خدا خدا ہے خدا اللہ اللہ ہے اپنی کتاباں کے اندر کلید توحید پڑھ لو تھی اور جتنا تمہیں نظر آئے گا تمہیں لگے گا کہ سلطان صاحب جیسا شاید ہی کوئی اللہ کا عاشق ہوئے دنیا سے عاشق تو بہت نے
ਔਰ ਫਕੀਰ ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਅਲਾ ਇਨਾ ਉਲੀਆ ਅਲਾ ਲਾ ਖੌਫੁਮ ਅਲੈਹਿਮ ਵਲਾ ਹੁਮ ਯਹਜ਼ਨੂਨ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਖੌਫ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਔਰ ਲਾ ਖੌਫ ਹੋਣਾ ਹੀ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਖੌਫ ਹੋਏਗਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਮ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਬੰਦਿਆਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੀਵੀ ਦਾ ਖੌਫ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਖੌਫ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੌਲਤ ਦਾ ਖੌਫ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦਾ ਖੌਫ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲੇ ਦੀ ਅਸਲ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖੌਫ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਕੋਈ ਖਤਰ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਉਹ ਸੱਚੀ ਕਰੇਗਾ। ਬਮਾ ਅਲੈਨਾ ਇਲਲ ਬਲਾਗੁਲ ਮੁਬੀਨ।